تغیر کے ولی ہیں ہم تابہ ابد سی و تغیر کے ولی ہیں ہم مصطفی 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 ہیں ہم مصطفی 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 ہیں مصطفی ہیں دین ہمارا دین مکمل استعمار ہے باطل ارذل خیر ہے جد و جہد مسلسل عند اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ وحدت فرقانی روح قوت مظہر قوت روح قوت مظہر قوت مرحمت رحمانی سب کی زبان پر سب کے دلوں میں سب کی زبان پر سب کے دلوں میں ایک نعرہ قرآنی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر امن کی دعوت کل عالم میں امن کی دعوت کل عالم میں مسلک عام ہمارا داد شجاعت دور ستم میں داد شجاعت دور ستم میں یہ بھی کام ہمارا حق آئے باطل مٹ جائے حق آئے باطل مٹ جائے یہ پیغام ہمارا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ہم تابہ ابد سی و تغیر کے ولی ہیں ہم تابہ ابد سی و تغیر کے ولی ہیں ہم مصطفی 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 ہیں ہم مصطفی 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 ہیں مصطفی ہیں دین ہمارا دین مکمل استعمار ہے باطل ارذل خیر ہے جد و جہد مسلسل عند اللہ